नाज़रीन ग्रामी, आज हम बिरादरान यूसुफ का हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंकना और इसके बाद अल्लाह के खसूसी करम से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का अजीज मिस्र बनने के अलावा उनकी जिंदगी में पेश आए वाकयात का तफसीली जायजा लेंगे। इस इस्लामिक मालूमात को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जब बिरादरान यूसुफ ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया तो उन्हें ये फिक्र लाक हो गई कि अब वो अपने वालिद को क्या जवाब देंगे। चुनांचे उन्होंने एक बकरी ज़िबा की और उसका खून हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुर्ते पर लगाकर इशा के वक्त आहो बका करते वालिद के पास पहुंचे और कहने लगे कि यूसुफ को भेड़िया खा गया, जिसका तज़किरा सूरह यूसुफ की आयत नंबर 17 में अल्लाह पाक ने यूं बयान किया, अब्बा जान हम सब तो दौड़ने में लग गए थे और यूसुफ को हमने सामान के पास बिठा दिया था, एक भेड़िया उन्हें खा गया और आप हमारा यकीन क्यों करने लगे, अगरचे हम कितने ही सच्चे हों। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि उन्होंने कमीज को खून में लथपथ तो कर दिया था, लेकिन वो ये भूल गए थे कि अगर भेड़िया यूसुफ को खाता तो कमीज कैसे सलामत रह जाती। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कमीज देखकर अंदाजा कर लिया कि ये झूठ बोल रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसे सूरह यूसुफ की आयत नंबर 18 में इस तरह बयान किया गया, मेरे बेटो, ये कैसा हकीम और अक्लमंद भेड़िया था कि यूसुफ को इस तरह खाया कि कुर्ता कहीं से भी ना फटा और सही सालम रहा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हकीकत यूं नहीं है, बल्कि तुम अपने दिल से ये बात बनाकर लाए हो। बस मेरे लिए सब्र ही बेहतर है और जो तुम बयान करते हो उसके बारे में अल्लाह ही से मदद मतलूब है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, तफसीर कर्तबी रहमतुल्लाह अलैह में है कि एक तिजारती काफिला जो मुल्क शाम से मिस्र जा रहा था, रास्ता भूलकर उस गैर आबाद जंगल में पहुंच गया। काफिले के लोग पानी की तलाश में सरगर्दां थे कि एक शख्स मालिक बिन दबर उस कुएं तक पहुंच गया। उसने पानी लेने के लिए डोल डाला। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने डोल की रस्सी पकड़ ली। मालिक ने डोल को भारी देखकर ऊपर खींचा, लेकिन जब उसने डोल के साथ एक 9 उम्र बच्चे को देखा तो खुशी से पुकार उठा, अरे बड़ी खुशी की बात है, ये तो बड़ा अच्छा लड़का निकला है। सही मुस्लिम में शब मेराज की हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिला तो देखा कि अल्लाह ताला ने पूरे आलम के हुस्न जमाल में से आधा उनको अता फरमाया है और बाकी आधा सारे जहान में तकसीम हुआ है। यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हुस्न जमाल में यकता थे। जो भी उनको देखता उनकी खूबसूरती से मरूब हुए बगैर नहीं रह सकता था। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सौतेला भाई रोजाना खाना लाया करता था। उस रोज जब वो कुएं पर आया और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ना पाया तो भाइयों को बुला लाया। सब यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलाश करते काफिले वालों के पास जा पहुंचे और उनसे कहा, तुम्हारे पास जो लड़का है वो हमारा गुलाम है, हमसे भाग आया है, अब ये हमारे लिए बेकार है, तुम चाहो तो इसे खरीद लो। काफिले वाले एक अजनबी जगह पर थे, सो उन 10 भाइयों के खौफ से उन्हें खरीदने पर आमादा हो गए। हज़रत इब्ने मसूद रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत इब्ने अब्बास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उन भाइयों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को 20 दिरहम में फरोख्त करके आपस में 2-2 दिरहम तकसीम कर दी। तफसीर इब्ने कसीर इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत के मुताबिक काफिला रवाना होने तक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई वहां रहे। कुछ दूर तक उनके साथ भी चले और उन लोगों से कहा कि इसे बांध कर रखें, ऐसा ना हो कि फिर भाग जाए। उन्हें डर था कि कहीं वो भागकर वालिद के पास न पहुंच जाए। काफिले वालों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में फरोख्त कर दिया। तफसीर कर्तबी रहमतुल्लाह अलैह में है कि लोगों ने बढ़ चढ़कर कीमतें लगाना शुरू की, यहां तक कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वजन के बराबर सोने, वजन के बराबर मुश्क और वजन के बराबर रेशमी कपड़े में फरोख्त कर दिए गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाला शख्स अजीज मिस्र यानी वजीर ममलिकत था, जो खजाने और अमूर सल्तनत पर हावी था। इब्ने इसहाक फरमाते हैं कि उसका नाम अतफीर बिन रुहैब और उसकी बीवी का नाम राइल बिनते रमाबील था। उन दिनों रियान बिन वलीद मिस्र का बादशाह था। तहम अक्सर मुफस्सिरीन ने अजीज मिस्र की बीवी का नाम जुलेखा लिखा है। अजीज मिस्र हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खुशी खुशी अपने घर ले आया और बीवी को नसीहत की कि इसे बहुत प्यार और मोहब्बत से रखो। यहाँ ये वाज़ेह करते चले कि अजीज मिस्र के यहाँ अपनी कोई औलाद न थी, लिहाजा कुरान पाक में
سورہ یوسف کی آیت نمبر 21 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، مصر والوں نے جب اسے حضرت یوسف کو خریدا تھا، اس نے اپنی بیوی سے کہا اسے بہت عزت و احترام کے ساتھ رکھو، بہت ممکن ہے کہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا اسے ہم اپنا بیٹا ہی بنا لیں۔ یوں ہم نے مصر کی سرزمین میں یوسف کے قدم جما دیے۔ معزز خواتین و حضرات، حضرت یوسف علیہ السلام محل میں بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ رہ رہے تھے۔ عزیز مصر آپ علیہ السلام کی دیانت، شرافت، پاکیزگی، سچائی اور بردباری سے بے حد متاثر تھا، لیکن ابھی اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو مزید امتحانات سے گزارنا تھا۔ کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام سن شباب پر پہنچ گئے۔ عزیز مصر کی بیوی زلیخا آپ علیہ السلام کے حسن سے بہت متاثر تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی نیت بدلنے لگی اور اس نے آپ علیہ السلام پر ڈورے ڈالنے شروع کر دی۔ قرآن پاک میں سورہ یوسف کی آیت نمبر 23 میں ارشاد ربانی ہے، اور جس عورت کے گھر میں تھا وہ اسے پھسلانے لگی اور دروازے بند کر لیے اور کہنے لگی لو آؤ۔ اس یعنی حضرت یوسف نے کہا اللہ کی پناہ، وہ یعنی تیرا میاں تو میرا آقا ہے جس نے مجھے عزت سے رکھا ہے، میں ایسا ظلم نہیں کر سکتا، بے شک ظالم نجات نہیں پاتے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ عورت شیطان کے چنگل میں پھنس کر دعوت گناہ دے رہی ہے تو باہر نکلنے کے لیے دروازے کی جانب بھاگے۔ زلیخا پکڑنے کے لیے ان کے پیچھے دوڑی، ان کی قمیض کا پچھلا دامن اس کے ہاتھ میں آ گیا، جسے اس نے اپنی طرف کھینچا تو وہ پھٹ گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام باہر نکلے تو سامنے عزیز مصر کھڑا تھا، پیچھے زلیخا بھی باہر آ گئی۔ اس نے شوہر کو دروازے پر کھڑا دیکھا تو معصوم بن گئی اور حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگاتے ہوئے گویا ہوئی، جس کا سورہ یوسف کی آیت نمبر 25 میں بیان اس طرح سے ہے، جو شخص تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے تو بس اس کی سزا یہی ہے کہ اسے قید کر دیا جائے اور اسے کوئی دردناک سزا دی جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب دیکھا کہ اس عورت نے الزام انہی پر لگا دیا ہے تو صورتحال واضح کر دی، جس کو رب عظیم نے سورہ یوسف کی آیت نمبر 26 میں کچھ اس طرح سے بیان کیا، بولے یہی مجھے اپنی نفسانی خواہش پورا کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ عزیز مصر کے سامنے ایک طرف بیوی تھی جو حضرت یوسف علیہ السلام پر بدکاری کا الزام لگا رہی تھی، تو دوسری طرف حضرت یوسف علیہ السلام تھے کہ جن کی شرافت، پاکیزگی، صداقت اور سچائی روز روشن کی طرح عیاں تھی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے۔ قرآن پاک میں سورہ یوسف میں ارشاد ہے، عورت کے گھر والوں میں سے ایک گواہ نے گواہی دی کہ اگر اس کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت سچی ہے اور وہ جھوٹا ہے، اور اگر اس کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو یہ جھوٹی ہے اور وہ سچا ہے۔ جب اس کا کرتا دیکھا تو وہ پیچھے سے پھٹا تھا، تب اس نے زلیخا سے کہا کہ یہ تمہارا فریب ہے اور کچھ شک نہیں کہ تم عورتوں کے فریب بڑے ہوتے ہیں۔ پھر اس نے کہا یوسف اس بات کا خیال نہ کر، اور زلیخا تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، بے شک خطا تیری ہی ہے۔ تفسیر ابن کثیر معارف القرآن میں ایک دودھ پیتے بچے کا ذکر ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے گویائی عطا فرمائی اور اس نے عزیز مصر کو یہ حکیمانہ مشورہ دیا جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت ہوئی۔ معزز ناظرین گرامی، یہ واقعہ دربار خاص سے ہوتا ہوا شہر کی خواتین تک میں عام ہو گیا۔ انہوں نے زلیخا کو بدنام اور اسے لان تان کرنا شروع کر دیا، جس کا ذکر قرآن کریم کی سورہ یوسف کی آیت نمبر 30 میں یوں کیا گیا ہے، اور عورتوں نے شہر میں چرچا کیا کہ عزیز کی عورت اپنے غلام کو چاہتی ہے، اس کی محبت میں فریفتہ ہو گئی ہے، ہم تو اسے سری غلطی پر دیکھتے ہیں۔ زلیخا جب ان عورتوں کے تن سے تنگ آ گئی تو اس نے عورتوں کو اپنے گھر کھانے پر مدعو کر لیا۔ پھر جب سب خواتین کھانے کی دعوت پر آ گئیں تو اس نے ان میں سے ہر ایک پھل کو تراشنے کے لیے ایک ایک چھری دی، اور پھر یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ان کے سامنے چلے آؤ۔ ان عورتوں نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کو دیکھا تو ایسی مدہوش ہوئی کہ پھل تراشنے کی بجائے اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور بے اختیار بول اٹھی، سبحان اللہ، یہ انسان ہرگز نہیں، یہ تو یقیناً کوئی بہت بزرگ فرشتہ ہے۔ جب زلیخا نے دیکھا کہ یہ عورتیں یوسف علیہ السلام کے جلوہ حسن سے مبہوت و مدہوش ہو گئی ہیں تو اس نے کہا، سورہ یوسف کی آیت نمبر 31، یہی وہ غلام ہے جس کے بارے میں تم مجھ پر لعنت و ملامت کر رہی تھی، میں نے ہر چند اسے اپنا مطلب حاصل کرنا چاہا لیکن اس نے اپنے آپ کو روک لیا
اور جو کچھ میں کہہ رہی ہوں اگر یہ وہ کام نہ کرے گا تو قید کر دیا جائے گا اور رسوا ہوگا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد وہ عورتیں بھی زلیخا کی ہم نوا ہو کر اس کی تائید و حمایت کرنے لگیں، جس کی بنا پر زلیخا مزید نڈر ہو گئی۔ تو آپ علیہ السلام نے اپنے رب سے جو التجا کی اسے سورہ یوسف کی آیت نمبر 33 میں یوں بیان کیا گیا: اے میرے پروردگار، جس کام کی طرف یہ مجھے بلاتی ہے اس کی نسبت مجھے قید پسند ہے، اور اگر تو مجھے ان کے فریب سے نہ ہٹائے گا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور نادانوں میں داخل ہو جاؤں گا۔ حدیث مبارکہ صحیح بخاری میں ہے کہ 7 آدمیوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ ان میں سے ایک وہ شخص ہے جسے کوئی ایسی عورت دعوت گناہ دے جو حسین و جمیل ہو اور جاہ و منصب کی حامل بھی ہو، لیکن وہ اس کے جواب میں یہ کہہ دے کہ میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد زلیخا نے کس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کو زندان میں قید کروایا اور کیا معاملات وقوع پذیر ہوئے، اس حوالے سے آنے والی ویڈیو میں ڈسکس کیا جائے گا۔ آج کی ویڈیو یہی ختم کرتے ہیں، اور اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو براہ کرم ویڈیوز کو لائک ضرور کیجیے اور قیمتی معلومات کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں سے شیئر کرنا ہرگز مت بھولیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔